ہمیں ٹھپے لگانے نہیں دیے ورنہ ہم الیکشن جیت جاتے. کیا جی؟ آپ نے ہمیں ٹھپے لگانے نہیں دیے ورنہ ہم الیکشن جیت جاتے. پھر میں تیری انصاف میں کیوں آیا؟ خان کیا چاہتا ہے؟ صاف اور شفاف الیکشن, اور اسی کو میں بگاڑ دوں تو میں اس تحریک میں کیوں؟ مجھے ایسی جیت نہیں چاہیے بھائی. ٹپے نہیں لگائیں گے لیکن انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی نے اتنی تھوڑی بہت صلاحیت دی کہ ٹپے لگانے نہیں دوں گا کسی کو. انشاءاللہ اللہ تعالی نے مجھے ایسے قبیلے میں, ایسے نوجوانوں میں, ہم جہاں میں رہتا ہوں وہاں سارے جدون رہتے ہیں. میں جب الیکشن لڑ رہا تھا میں نے ان کو کہا تھا کہ جو آپ لوگ پروٹیسٹ کرتے ہو, اور شاید کہ ایسا نہ ہو لیکن میں نے دیکھا کہ زبردستی لوگوں کو لے جاتے ہو, مجھے کسی کو زبردستی لے جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. میرے گاؤں والے جو فیملیاں رجسٹر وہ صرف 1100 ہے, مسلم آباد میں 1100 فیملیاں رہتی ہے اور جو ایک ہی آواز میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. میں اس فیملی کو سامنے رکھ کے اوپر اپنے اوپر فخر کرتا ہوں کہ میں کوئی بھی غلط کام ہونے نہیں دوں گا اپنے علاقے میں انشاءاللہ تعالیٰ.